वज़ीर आला मोहसिन नकवी तिबी सहूलियात की फराहमी के लिए सरगर्म, हस्पतालों के तामीराती काम और अद्वियात के लिए इजाफी बजट मंजूर कर लिया। निगरान हुकूमत ने 11 अरब 50 करोड़ रुपए की मंजूरी दी थी। पंजाब में 5.5 अरब रुपए अद्वियात के लिए मंजूर। हस्पताल में मेडिकल आलात के 3 अरब रुपए दिए जाएंगे। तामीराती कामों के लिए 3 अरब रुपए के इजाफी फंड्स भी मंजूर। निगरान हुकूमत का एक और अहसन इकदाम, टीचिंग हस्पतालों में टेस्टों का निज़ाम डिजिटलाइज करने का मंसूबा। अब डॉक्टर्स MRI, CT स्कैन, एक्सरे ऑनलाइन देख सकेंगे। पैथोलॉजी लैब की रिपोर्ट्स भी वार्ड्स में ऑनलाइन देखी जा सकेंगी। मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम के तहत तशखीस सहूलियतें डिजिटलाइज होगी। पंजाब पुलिस की गाड़ियों का पहिया रुकने से बच गया। वर्दी की खरीदारी का अमल भी तेज। महकमा पुलिस को 2 अरब 12 करोड़ रुपए के फंड जारी। वर्दियों की खरीदारी के लिए 1 अरब 44 करोड़ रुपए जारी। पेट्रोल की मद में 68 करोड़ रुपए दिए गए। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी अवाम के हकीकी मोहसिन, कारोबार के फरोग के लिए भी अहम इकदाम। मुल्तान में कारोबारी सहूलत सेंटर के क़याम बारे काम शुरू। 18 सूबाई और 2 वफाकी इदारों के हेल्थ सेंटर कायम किए जाएंगे। सेंटर से कारोबारी अफराद मुस्तफीद होंगे। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का 3 रोज़ा दौरा मुल्तान इख्तिताम पजीर। बिलावल हाउस जनूबी पंजाब के सियासत का मरकज रहा। अहम मुलाकातें, तंजीमों को फाल करने की हिदायत। ओहदेदारों को इंतखाबी मुहिम मजीद तेज करने की भी हिदायत जारी की। आसिफ जरदारी ने मुखालिफिन की विकटों पर विकटें गिराए। दौरे के दौरान मुख्तलिफ शख्सियात ने पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। बहावलपुर में पीपल्स पार्टी बड़ा जलसा करने जा रही है। लोधरा से भी जाले शिरकत करेंगे। मैंने मुल्तान स्टेडियम में कामयाब जलसा किया था। पीपल्स पार्टी बहावलपुर के इजलास से साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी का खिताब। इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों के लिए बड़ी खबर। इलेक्शन अपीलेट ट्रिब्यूनल के फैसलों के खिलाफ दरखास्तों की समाअत के लिए लार्जर बेंच तश्कील। जस्टिस शुजात अली खान 5 रुकनी लार्जर बेंच के सरबराही करेंगे। लार्जर बेंच फैसलों के खिलाफ 9 जनवरी से समाअत करेगा। इलेक्शन अपीलेट ट्रिब्यूनल्स के फैसलों के खिलाफ सिर्फ प्रिंसिपल सेट पर दरखास्तें वसूल होंगी। शाह महमूद कुरैशी इलेक्शन लड़ने के लिए नाअहल करार। वाइस चेयरमैन तहरीक इंसाफ के कागजात नामजदगी मुस्तरद। इलेक्शन ट्रिब्यूनल मुल्तान ने समाअत के बाद फैसला सुना दिया। कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ अपील मुस्तरद। कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ अपीलों पर समाअत। मुल्तान में इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने आज 60 से ज्यादा अपीलों पर दलाइल सुने। 15 उम्मीदवारान के कागजात नामजदगी मंजूर। जरताज गुल और उनके शोहर हुमायूं की अपीलें मंजूर। जैन कुरैशी और मेहरबानो कुरैशी भी इलेक्शन के लिए अहल करार। 3 उम्मीदवारों के कागजात मुस्तरद। 30 से ज्यादा अपीलों पर मजीद बहस अगली समाअत पर होगी। बहावलपुर सिंगल बेंच के अपीलेट कोर्ट्स में अपीलों पर समाअत। PP 253 से अकमल जोइया, रहीमा खान से चौधरी शफी और नईम शफी की अपील मंजूर। इलेक्शन लड़ने की इजाजत दे दी गई। NA 154 से नवाब अमानुल्लाह की अपील पर फैसला महफूज। NA 168 से PTI रहनुमा की अपील समाअत 8 जनवरी को होगी। मजमूई तौर पर उम्मीदवारों की जानिब से 62 अपीलें दायर की गई। आम इंतखाबात, खवातीन ने भी खाली ना छोड़ा मैदान। मुल्तान के कौमी और सूबाई हलकों से 20 खवातीन इलेक्शन लड़ेंगी। नून लीग की साबिक MPA नगमा मुश्ताक लांग इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार। मेहरबानो कुरैशी, कुर्बान फातिमा, सबीन गुल, रुबीना अख्तर भी किस्मत आजमाएंगी।
ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ملتان کے انتخابات امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کی اسکروٹنی مکمل. صدر اور جنرل سیکرٹری سمیت 15 نشستوں پر 29 امیدوار آمنے سامنے. جوائنٹ سیکرٹری کی نشست پر حفظہ رحمان بلا مقابلہ منتخب. سالانہ انتخابات 13 جنوری کو ہوں گے. اینٹی کرپشن کورٹ بہاولپور نے کرپشن کیس کے فیصلہ سنا دیا. کلرک اور خاتون ٹیچر پر کرپشن کا الزام ثابت. مجرمان کو 12 سال قید، 4 لاکھ روپے جرمانے کی سزا. جرمانے کی عدم ادائیگی پر مجرمان کو مزید 2 سال قید ہوگی. جنوبی پنجاب میں شدید دھند کا سلسلہ جاری. حد نگاہ کم ہونے پر موٹر ویز مختلف مقامات سے ٹریفک کے لیے بند. موٹر وے M5 کو جھانگرا انٹرچینج اور راؤ شریف تک بند کر دیا گیا. موٹر وے M4 پر عبدالحکیم انٹرچینج سے پنڈی بھٹیاں تک گاڑیوں کا داخلہ ممنوع. موٹر وے پولیس کا مسافروں کو غیر ضروری سفر سے گریز کرنے کی ہدایت. نیشنل پولیس اکیڈمی اسلام آباد کے وفد کا پولیس لائنز ملتان کا دورہ. 50ویں اسپیشلائزڈ ٹریننگ کورس کے زیر تربیت ASPs وفد میں شامل. CPO ملتان کی وفد کو پنجاب پولیس کے پیشہ ورانہ امور اور ورکنگ پر بریفنگ. ملتان میں جرائم کی شرح بارے بھی بتایا گیا. کورونا کا خطرہ دوبارہ منڈلانے لگا. ملتان بہاولپور کے ایئرپورٹس پر سکریننگ شروع. 2% مسافروں کی سکریننگ کے احکامات. دن میں کم سے کم 1 مرتبہ مسافر لاؤنجز میں فیومیگیشن کی ہدایت. موٹر سائیکل عوامی سواری جیب پر بھاری پڑنے لگی. یاماہا نے ہر بائک کی قیمت 14,000 روپے بڑھا دی. YBR DX 4,54,000 روپے کی ہو گئی. YBR 4,66,000. BRG بلیک 4,85,000 روپے کی ہو گئی. YBR G میٹ اب 4,88,000 روپے کی ملے گی. جنوبی پنجاب میں اشیاء ضروریہ کی قیمتوں کے لیے مارکیٹ کمیٹیاں فعال. 112 مارکیٹ کمیٹیوں سے 81 ایڈمنسٹریٹر تعینات. 41 مارکیٹ کمیٹیوں کو فعال کرنے کے لیے تجاویز طلب. کمیٹیوں میں 36 A کلاس، 13 B کلاس اور 32 C کلاس مارکیٹ کمیٹیاں شامل. DG خان رحیمیار خان میں کھاد بحران، کسان پریشان. نیو غلہ منڈی رحیمیار خان میں سہولت سینٹر بھی ناکام. کاشتکار دن بھر لائنوں میں لگنے پر مجبور. کسانوں کا کہنا ہے صبح سے شام تک صرف 1 بوری کھاد ملتی ہے. بہاولپور میں تجاوزات کے خلاف آپریشن. تاجر برادری نے تائید کر دی. صدر مرکزی انجمن تاجران ملک صلاح الدین کہتے ہیں اقدام سے تاجروں اور خریداروں دونوں کا ہی فائدہ ہوگا. متاثرین کو متبادل جگہ فراہم کی جائے. ملتان میں اراضی ریکارڈ سینٹر کی اپ گریڈیشن کا افتتاح. 3 ملین کی لاگت سے عمارت اور دفاتر کی تزئین و آرائش ہوگی. فوری انتقالات اور ریکارڈ فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت. ڈپٹی کمشنر DG خان ناصر محمود بشیر کی زیر صدارت اجلاس. مفاد عامہ کے منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا. ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ کی ڈویژن بھر میں جاری منصوبوں پر بریفنگ. کمشنر نے ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل کے لیے ٹائم لائنز مقرر کرتے ہوئے بروقت مکمل کرنے کی ہدایت کر دی. پولیو کے 2 قطرے ہر بچہ ہر بار. سال 9 کی پہلی انسداد پولیو مہم کا آغاز. مظفر گڑھ وہاڑی میں پولیو مہم کا افتتاح. گھر گھر قطرے پلانے کے لیے محکمہ صحت کی ٹیمیں تشکیل. کوٹ آباد، سلی پور، جامپور میں بھی انسداد پولیو مہم کا آغاز. ملتان میں شہریوں کی آگاہی کے لیے ٹریننگ سیشنز. ہنگامی صورتحال سے نپٹنے کے طریقے سکھائے گئے. انڈسٹریز اور لیبارٹری سمیت دیگر مقامات پر سیشنز. آفیشلز، ملازمین اور طلبہ کو فائر سیفٹی سے متعلق آگاہی دی گئی. ڈائریکٹر جنرل زراعت پیسٹ وارننگ غلام عباس کا بستی ملوک کا دورہ. متاثرہ آلو کی فصل کا معائنہ کیا. کاشتکاروں کو آلو اور دیگر فصلوں پر بغیر مشورہ سپرے کرنے پر نقصانات کے حوالے سے آگاہ کیا.
اسپیشل ایجوکیشن میں زیر تعلیم بچوں کے لیے احسن اقدام، ڈپٹی کمشنر میاں والی سجاد احمد خان نے اسکول سربراہان کو یونیفارم دی، خصوصی بچوں کی تعلیم و تربیت پر خصوصی توجہ دینے کی ہدایت۔ ضرورت مند افراد کی فلاح کے لیے احسن اقدام، کیروڑ پکا میں 2 روزہ علی حسن فری میڈیکل کیمپ، ڈاکٹرز نے 400 سے زائد مریضوں کا معائنہ کیا، مفت ادویات فراہم کی، ٹیسٹوں کی سہولیات بھی دستیاب۔